اثر آئے گا تو عوام پر بہت بڑا بوجھ پڑے گا، مہنگائی کا ایک طوفان اور سونامی آئے گا، اور پہلے ہی لوگوں کی زندگی اجیرن ہو گئی ہے۔ ان میں جو رہی صحیح کسر رہ گئی تھی، میں سمجھتا ہوں کہ پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ، یہ جو چینی کا بحران ہے، اور اب یہ لگتا ہے کہ جو لوگوں یا یہ ملک کی معیشت کے تابوت میں یہ آخری کیل ٹھونک دی گئی ہے۔ یہ اگر جی ایس ٹی، یہ جو وی اے ٹی کا ٹیکس اگر یہ اس طرح لگایا گیا تو ہم نے اس پر اصولی اختلاف کیا ہے۔ پرابلی حکومتی کو نہیں لیا اعتماد میں، ایشو یہ کہ اپوزیشن اس کو ڈیفینیٹلی ریجیکٹ کرتی ہے اور اس کے خلاف جو ہے بھرپور جو ہے پروٹیسٹ ہوگا اسمبلی کے اندر بھی اور باہر بھی، بیکاز بیسکلی وہ کر یہ رہے ہیں کہ جو پہلے سے ٹیکس برڈن شیئر کر رہے ہیں انہی کو اوور ٹیکس کر رہے ہیں، ٹیکس نیٹ بڑھائیں اور جو لوگ ٹیکس نیٹ میں نہیں ہیں ان کے اوپر بے شک یہ سارے ٹیکسز کا برڈن ڈالیں، مطلب یہ کہ آپ کی رچ ایلیٹ جو پہلے سے مڈل کلاس اتنی اوور برڈن ہے اس پہ نہ مزید یہ جو ہے برڈن ڈالیں۔ یہ نیا ٹیکس نہیں ہے، پہلے تو بہت کیٹیگوریکل میں کر، یہ جو ایگزسٹنگ ٹیکس ہے اس کو بہتر کر کے اس میں جو ایگزیمپشنس ہیں ان کو ختم کر کے اور بلکہ ریٹ اس کا کم کر کے اس کو اسٹریم لائن کرنے کی بات ہے۔ ایک نیا ٹیکس تو کسی صورت میں اس کو آپ نہیں کہہ سکتے۔ اس میں کچھ پروونسز کا حصہ ہے، کچھ فیڈرل گورنمنٹ کا، گڈس فیڈرل گورنمنٹ کے ہیں، سروسز جو ہیں وہ پروونسز کے ہیں، لیکن اور دوسرا یہ ہے کہ اس میں ایڈجسٹمنٹ جو ہونی ہے، پہلے کمپاؤنڈنگ ہو جاتی تھی کہ وہ ایک ٹیکس کے اوپر ٹیکس پہ ٹیکس لگتا تھا، اب یہ نہیں ہے۔ اب یہ کیونکہ ویلیو ایڈڈ موڈ میں ہوگا اس لیے وہ صرف اتنے پورشن پہ ایڈیشنل ٹیکس لگے گا جو ویلیو ایڈ ہوتی ہے، تو یہ تو ایک بہتری کی طرف قدم ہے۔